रब की बारगाह में खुद सवाल लेकर के हाजिर होता है कि ये कुफ्र का मामला है, फतवा मैं नहीं दूंगा। इमाम अहमद रजा ने फतवा देने में, खास तौर पे कुफ्र का फतवा देने में इतनी एहतियात बरती कि फतावा रज़विया में आप खुद बयान फरमाते हैं कि अगर किसी का एक कौल अल्लाह अकबर 99 जहद कुफ्र की तरफ ले जाता है और एक जहद ईमान की तरफ ले जाता है, तो मुफ्ती को चाहिए कि वो ईमान का पहलू इख्तियार करे, कुफ्र की तरफ न जाए, बचाने की कोशिश करे। इसलिए कि इस्लाम मगलूब होने के लिए नहीं आया। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून, कि ये दीन गलबे के लिए आया है। आप अंदाजा करें, जो इतना मोहतात हो, अल्लाह अकबर, आज उस पर प्रोपेगेंडे की वजह से इल्जाम लगाया जाता है। उन्होंने कुफ्र का फतवा दिया। इमाम अहमद रजा ने गुस्ताखों पर खुद कुफ्र का फतवा नहीं दिया, बल्कि पहले आपने अरब के उलमा से इस्तिफ्ता किया कि जिनके अकायद ये हों उनके बारे में आप क्या कहते हैं। उन लोगों ने कुफ्र का फतवा दिया तो इमाम अहमद रजा ने उसकी तस्दीक फरमाई, इसलिए कि बहसियत मुफ्ती उनको तस्दीक करना भी था। अगर मुफ्ती तस्दीक न करे, क्योंकि मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब उम्मत में फितना पैदा हो और उम्मत का आलिम चुप रहे फितने को देखकर, तो वो गूंगा शैतान होता है, उसके मुंह में आग की लगाम डाली जाएगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह अकबर, बुजुर्गों के हवाले से बहुत सारी गलत फहमियां पैदा की गई है, लेकिन मैं कौम के दानिश्वरों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, फतावा रज़विया शरीफ की तरफ रुजू करे, इमाम अहमद रजा की किताबों की तरफ रुजू करे। डॉक्टर इकबाल जैसा मुफक्किर आला हज़रत के फतावों को देखकर कहते हैं कि मैंने मौलाना अहमद रजा के फतावे पढ़े तो पढ़ने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा कि मौलाना ने पूरी जिंदगी अपने किसी फतवे से रुजू नहीं किया। ये मुफ्ती के लिए सबसे बड़ी करामत हो सकती है, इसलिए कि जो जितना बड़ा मुफ्ती होगा उसको रुजू के उतने मौके आएंगे। जो जितना बोलेगा, भी आपने सुना, जितना बोलेगा उतना फंसेगा, जितना लिखेगा उतनी गलती के इम्कानात होंगे। इसलिए जितने फतावे ज्यादा दिए जाएंगे उतने रुजू का मौका आएगा। लेकिन डॉक्टर इकबाल की राय ये है कि मैंने फतावा रज़विया पढ़ा, मौलाना ने अपनी पूरी जिंदगी में किसी फतवे से कभी रुजू नहीं किया। उसकी वजह यह है कि मौलाना जब भी किसी राय को कायम करना चाहते हैं, पहले खूब उसको परख लेते हैं और दलील की रोशनी में समझ लेते हैं, उसके बाद राय कायम करते हैं। इसीलिए मौलाना को कभी फतवे से रुजू करने की जरूरत पेश नहीं आई। ये डॉक्टर इकबाल कह रहे हैं और फरमाते हैं, अगर आला हज़रत इमाम अहमद रजा इमाम आज़म के दौर में होते तो इमाम आज़म को उनको देखकर उनकी आंखें ठंडी होती और इमाम आज़म इमाम अहमद रजा को सफ़े अव्वल के शागिर्दों में जगह अता फरमाते। ये डॉक्टर इकबाल जैसे मुफक्किर का कहना है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, यहाँ इतना वक्त नहीं कि मैं उन सारी चीजों पे गुफ्तगू करूं, लेकिन इमाम अहमद रजा में जहाँ बहुत सारी चीजें हैं, वहां पर एक अल्लाह के वली में जो सिफत होनी चाहिए, एक मोमिन कामिल में फिक्र आखिरत। आप जिस भी अल्लाह के वली को देखेंगे, जो जितना बड़ा वली होगा वो आखिरत की उतनी फिक्र करेगा, और जो आखिरत की जितनी फिक्र करेगा वो उतना गुनाहों से बचेगा, और जो जितना गुनाहों से बचेगा वो उतना अल्लाह की बारगाह में मुकर्रब होगा। इसलिए कि कसरत नेकी की बुनियाद पर कोई सिर्फ मुत्तकी नहीं कहलाता, बल्कि कसरत से गुनाह से बचने की बुनियाद पर कोई मुत्तकी कहलाता है। इसलिए कि कुरान कहता है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, कि तुम में अल्लाह के नजदीक इज्जत वाला वो है, सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है जो अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाला है। तो जो अल्लाह से जितना डरेगा वो उतना गुनाहों से बचेगा। आज मेरी कौम का हाल ये है, कल औरतों के इज्तिमा में भी फकीर ने ये पैगाम दिया था कि औरतें और मर्द वज़ाइफ पर तवज्जो देते हैं, नफल नमाजों पर तवज्जो देते हैं, रोजों की कसरत पर तवज्जो देते हैं, सदकात और खैरात पर भी तवज्जो देते हैं। आज सारी कोशिशें नेक अमाल के लिए की जा रही है, लेकिन गुनाह से बचने के लिए कोशिश नहीं की जा रही है। सुन लो, जो सिर्फ नेक अमाल करे वो मुत्तकी नहीं हो सकता, इसलिए कि जो नेकी करेगा वो गुनाह भी करेगा। लेकिन बंदा अल्लाह के नजदीक इज्जत वाला वो है कि जो
گناہ چھوڑ دے، کیونکہ جو گناہ چھوڑ دے گا وہ نیکی ہی کرے گا۔ اسی لیے اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مقام اور مرتبہ ان کا بلند ہے جو لوگ گناہوں سے بچتے ہیں۔ تو آخرت کی فکر جس کے دل میں جتنی زیادہ ہوگی وہ اتنا زیادہ گناہ سے بچے گا۔ آج میں آپ کو بتاؤں، اتنا وقت نہیں ہے کہ ایک ایک ولی کی زندگی پیش کی جائے، صرف اشارے دینا چاہتا ہوں۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، آخرت کی فکر اس کو زیادہ ہوگی جو جتنا اللہ کا پیارا بندہ ہوگا، اللہ کا مقرب بندہ ہوگا۔ آج ہم اپنی سچویشن دیکھیں، آج ہم اپنے حالات دیکھیں، آج ہم آخرت کو بھول چکے ہیں۔ آخرت کا کوئی تصور جو اللہ والوں کے دل میں تھا وہ ہمارے پاس موجود نہیں۔ کیا آپ نہیں جانتے؟ اللہ اکبر، آخرت کو یاد کر کے مصطفیٰ جان رحمت خود بھی روئے ہیں، انبیاء کرام کی آنکھوں میں آنسو آئے ہیں۔ اللہ اکبر، سلف صالحین روئے ہیں، صحابہ کرام روئے ہیں۔ کیا تمہیں نہیں پتا؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، کاش میری ماں نے مجھے پیدا نہ کیا ہوتا، میں اپنی ماں کے پیٹ سے جنم نہ لیا ہوتا، میں کسی مومن کے سینے کا ایک بال بنا دیا جاتا تاکہ میں آخرت میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دینے سے بچ جاتا۔ فاروق اعظم کہتے ہیں، کاش میں ایک پرندہ ہوتا، لوگ میری گردن پہ چھری چلا کر مجھے ذبح کر کے کھا جاتے اور ہضم کر جاتے تاکہ اللہ کی بارگاہ میں مجھے جواب نہ دینا پڑتا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یہ کون لوگ کہہ رہے ہیں جن کا ذکر توریت میں ہے، جن کا ذکر انجیل میں ہے، جن کا ذکر قرآن میں ہے، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى کہہ کر اللہ نے جن سے خیر کا وعدہ کیا ہے، یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کاش میں پرندہ ہوتا اور مجھے ذبح کر دیا جاتا، مجھے کوئی کاٹ کر کھا لیتا تاکہ میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دینے سے بچ جاتا۔ میری قوم کے جوانوں، میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، جو امام الانبیاء کے پیچھے نمازیں پڑھیں، جو امام الانبیاء کے ساتھ جہاد پر جائیں، بلکہ جن کے گھوڑوں کی سم سے لگنے والی دھول کی قسم قرآن میں اللہ یاد کرے، وہ لوگ رو رہے ہیں آخرت کی فکر کر کے، آخرت کی یاد کر کے، رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کے تصور سے وہ کانپ رہے ہیں، رب کی بارگاہ میں جواب دہی کے تصور سے وہ کانپ رہے ہیں۔ کون کانپ رہے ہیں؟ جن کی راتیں تلاوت قرآن میں گزرتی ہے۔ کون کانپ رہے ہیں؟ جو چہرے رسول دیکھ کر اپنے شب و روز کو گزارتے ہیں۔ کون کانپ رہے ہیں؟ جن کے لیے قرآن وعد اللہ الحسنى کہہ کر ان کی بشارتیں بیان کر رہا ہے، ان کی عظمتوں کا اظہار، کبھی والذین معہ کہہ کر، اشداء علی الکفار کہہ کر، رحماء بینہم کہہ کر، تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا کہہ کر، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود کہہ کر، اللہ اکبر، ان کی فضیلت قرآن بیان کرے، ان کے خطبے قرآن پڑھے، ان کی عظمت قرآن بیان کرے۔ امام الانبیاء جس کے لیے کہے میرے بعد کوئی نبی ہوتا وہ عمر ابن خطاب ہوتا، وہ امام الانبیاء جس کے لیے کہے کہ اللہ اکبر، معراج میں میرے خدا نے جس انداز سے مجھ سے بات کی وہ آواز ابو بکر صدیق کی آواز تھی۔ آپ اندازہ تو کریں، اذن منی یا حبیب جس انداز سے پکارا گیا وہ ابو بکر کی آواز میں پکارا گیا، جس کی آواز اللہ اکبر خدا کو اتنی بھاتی ہو کہ محبوب کو اذن منی کہے تو ابو بکر کی انداز میں کہیں۔ لیکن اللہ اکبر، وہ لوگ آخرت کو یاد کر کے رو رہے ہیں، لیکن اس قوم کو کیا ہو گیا جو شراب کی اڈوں پر اپنی راتوں کو گزارتے ہیں، جو موبائل پر گیم کھیل کر اپنے دن کو ضائع کرتے ہیں، جن کا حال یہ ہے جنہوں نے عورتوں پہ بد نظری کی اور اپنی آخرت کو تباہ کیا، انہیں آخرت کی فکر تک نہیں، رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کا تصور تک نہیں۔ وہ لوگ جو سود کے لقمے کھا کھا کر اپنا وزن بڑھا رہے ہیں اور اپنے جسم کو فربا کر رہے ہیں، حرام کھا کر جسم کو فربا کرنے والوں، تم کچھ اور نہیں کر رہے ہو، تم اپنے جسم کو قبر کے کیڑے کی غذا بنا رہے ہو، جہنم کی آگ کی غذا بنا رہے ہو۔ اللہ اکبر، جو ناپ تول میں کمی کر کے ناجائز و حرام مال جمع کر رہے ہیں، انہیں آخرت کی فکر کب ہے؟ جنہوں نے مسجدوں کو ویران کر دیا، انہیں آخرت کی فکر کب ہے؟ جو دولت کی محبت میں لوگوں کے مال پر ناجائز قبضہ کر رہے ہیں، انہیں آخرت کی فکر کب ہے؟ جو رات میں 2-2 3-3 بجے تک ننگا ناچ ہیروائن کے حوالے سے دیکھتے ہیں، ہیروں کو ناچتا دیکھتے ہیں، ان لوگوں کو آخرت کی فکر کب ہے؟ بڑی معذرت کے ساتھ
میں بے حیائی کی گفتگو کرنے کا قائل نہیں، لیکن مجبور ہوں آپ کے سامنے ایک بات ضرور کہوں گا۔ وہ نوجوان لڑکے جو کسی لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر پارکوں میں گھومنے کے لیے جاتے ہیں، انہیں آخرت کی فکر کب ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مرد کسی عورت کا ہاتھ پکڑ لے، اللہ اکبر، صرف ہاتھ پکڑے، میرے آقا کے پیارے دیوانوں، میری قوم کے جوانوں، دور دور بیٹھ کر انٹرنیٹ میں سننے والوں، میں اپنے بھائی اور بہنوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں۔ صادق و مصدوق نبی مصطفیٰ کریم کا فرمان دل کے کانوں سے سنو۔ ایسا لگتا ہے جیسے مسجد نبوی میں بیٹھ کر یا حجرہ عائشہ میں بیٹھ کر میرے آقا آج کے ماحول کو دیکھ رہے تھے، اور ایسا لگتا کیا ہے، خدا کی قسم وہ ضرور دیکھ رہے تھے۔ جس کی ذات، جس کی نگاہ سے خدا کی ذات نہ چھپی، اس کی نگاہ سے 15 صدی کے بعد کی بات کیا چھپ سکتی ہے؟ ان کا حال تو یہ ہے کہ شش جہت سمت مقابل، شب و روز ایک ہی حال، شش جہت سمت مقابل، شب و روز ایک ہی حال، دھوم و نجم میں ہے آپ کی بینائی کی، وہ نجم والا، نجم آنکھیں والا جو